जी अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। कल भी मैंने जिक्र किया आसिम मुनीर साहब के पास जो इस वक्त जो ऑप्शंस बाकी बची हैं, इस पे मैं थोड़ा सा गौर कर रहा था और मैं ये देख रहा था कि ये हो क्या रहा है। देखिए, इमरान खान साहब के जो अभी जो स्टेटमेंट आई है, जो आर्टिकल छपा है, जो मोस्ट रिसेंट जो आर्टिकल है जिसमें उन्होंने कहा है कि उनके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है कि मुझे मार दिया जाए। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आसिम मुनीर साहब ने अपनी तमाम चीज़ें एक्सरसाइज कर ली हैं इमरान खान को और पीटीआई को ख़त्म करने की। तो ये आखिरी ऑप्शन है। मेरा ख्याल थोड़ा सा मुख्तलिफ है। इससे बेहतर ऑप्शन अवेलेबल हैं अगर आसिम मुनीर साहब चाहते हैं कि इन ऑप्शन को दे। दूसरा ये कि पाकिस्तान में जो नया लॉ बन रहा है, ये क्रैकडाउन करने के लिए, सोशल मीडिया के ऊपर क्रैकडाउन करने के लिए नया उन्होंने एक FIA से निकाल के एक नया दायरा बना रहे हैं अलग से। तो वो सारी चीज़ें क्यों बन रही हैं? ये ऑप्शंस आसिम मुनीर की क्या हैं? आसिम मुनीर किस डायरेक्शन में जा रहे हैं? आसिम मुनीर क्या समझ रहे हैं कि वो क्या कर सकते हैं या वो क्या करना चाह रहे हैं? तो उसके ऊपर मैं सोच रहा था, मैं देख रहा था कि आसिम मुनीर के ऑप्शंस क्या बची हैं आसिम मुनीर के पास। तो आपने जब ये चीज़ें देखनी है तो यू हैव टू सिट इन द शूज़। मैं अब तो थोड़ी देर के लिए अपने आप को आसिम मुनीर अगर मैं समझूं और मैं ये समझूं कि मैं आसिम मुनीर हूँ थोड़ी देर के लिए, तो मेरे पास क्या ऑप्शंस बची हैं, मैंने क्या करना है, और जो मैं ये जो अभी जो सोशल मीडिया का क्रैकडाउन है, ये सारी चीज़ें कहाँ से आ रही हैं, इनको ताकत कहाँ से मिल रही, मैं उस पर गौर कर रहा था। तो जो अगर मैं आसिम मुनीर हूँ फॉर एग्जाम्पल, अगर आप आसिम मुनीर तो आप क्या करेंगे? जो मुझे लग रहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, ऑप्शंस जो है ना वो हैं बड़ी नैरो। अगर तो मैंने मुहब्बत हूँ, मैं पाकिस्तान का आर्मी चीफ हूँ और मुझे पाकिस्तान की इकॉनमी के साथ हमदर्दी है और मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर हो, और मैं ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान के अवाम के साथ, अफवाज पाकिस्तान अवाम के साथ जो रवाबत है वो बढ़े, उनका प्यार मोहब्बत वापस हो। एक्सट्रीम लो लेवल पे इस वक्त आर्मी की पोजीशन चली गई है। मैं चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हूँ, मुझे उसको बेहतर करना मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर आर्मी चीफ है तो आर्मी चीफ की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो पाकिस्तान की फौज का मोराल हाई रखे, पुलिस का मोराल हाई करना जिस तरह आईजी का काम है, इस तरह आर्मी चीफ का काम है, और पाकिस्तान का मोराल हाई करना मुल्क का वज़ीर आज़म का काम है। देखें, पाकिस्तान इस वक्त अपने लोएस्ट एक्सट्रीम मुकाम पे खड़ा है। इकोनॉमिकली हालात ये हो चुके हैं कि IMF ने उनको युगांडा और सोमालिया की लिस्ट में डाल दिया, 6 मुल्कों की लिस्ट में, कि पाकिस्तान के हालात वो हो चुके हुए, जंग ज़दा करार दे दिया हुआ पाकिस्तान को। अब ऐसे हालात में आसिम मुनीर साहब, जो कि इस वक्त ऑल इन ऑल हैं, जो कि सारा पाकिस्तान चला रहे हैं, जो कि नवाज शरीफ को भी चला रहे हैं, शहबाज शरीफ को भी चला रहे हैं, जो GDISI को भी चला रहे हैं, एक मुतलक अनान किस्म की शख्सियत पीछे बैठी सारा कुछ करती जा रही है और घर में बैठे ऑर्डर देते हैं, और जिन्होंने फॉर्म 47 की हुकूमत बना ली है, उनके पास इस वक्त ऑप्शन क्या बचे हैं? जब अपने सारे काम कर लिए हैं तो आपके पास PTI के अगेंस्ट या PTI को ख़त्म करने के लिए, अपनी अपोजिशन को ख़त्म करने के लिए एक चांस बचे, उसकी सरबराह को मरवा दें। मेरा ख्याल है ये कोई दानिशमंदाना काम नहीं है, क्योंकि जो PTI का सरबराह है वो जो इमरान खान है, अपने वो पैगाम दे चुका है, लोगों को पैगाम मिल चुका हुआ है। उस पैगाम के मिलने का सबसे बड़ा सबूत 8 फरवरी है। यानी 8 फरवरी जब आपने उन लोगों को जलसे नहीं करने दिए, जब उनको तकरीर नहीं करने दी, कॉरल मीटिंग्स नहीं करने दी, उनको उनका बैट छीन लिया, इंतखाबी निशान छीन लिया, अपनी पार्टी के नाम से हिस्सा नहीं ले पाए, जब सारा कुछ आपने कर लिया और फिर भी उनके हमायत याफ्ता उम्मीदवार जीत गए, तो आप हार गए। आपको उस ऑप्शन को नहीं बची। इसका मतलब आपने पूरी कौम को अपने खिलाफ कर लिया। तो पूरी कौम को जो मैंडेट है, जो पाकिस्तान के अवाम को जो वोट है, वो पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के अगेंस्ट डला है, वोट जनरलों के अगेंस्ट डला है। ये लेट मी स्पीक ओपनली, ये फौज के खिलाफ डला है। अब आप फौज, अपने आप को फौज समझते हैं, आप रिप्रेजेंट करते हैं आसिम मुनीर साहब, तो ये फौज के खिलाफ डला। तो लेकिन आप हट नहीं रहे, आप बाज नहीं आ रहे, आप बढ़ते जा रहे। आपने फॉर्म 45 की हुकूमत बना ली, सॉरी 47 की हुकूमत बना ली, आपने टेम्परिंग की, आपने उन लोगों को अवार्ड दिलवाए जिन लोगों ने पाकिस्तान के साथ जुल्म और बर्बरियत की, उन लोगों को आपने अवार्ड दिलवाए, IG पंजाब जैसे लोगों को। फिर आप लोगों ने जितना करप्ट माफिया था, जर्नैल जो सहाफ़ी थे, उन लोगों को आपने अवार्ड दिलवाए। आपने प्रमोट किया हर उस इलीगल चीज़ को जो कि पॉसिबली हो सकती थी, लोगों को मरवाया गया, उठवाया गया। ये सारा कुछ करके आप किधर लेके जाएंगे पाकिस्तान को? देखें, मैंने ये सारी ऑब्जर्वेशन अपने चाम रखकर, मैं ये चाहता हूं कि मेरा नाम भी रहे, मेरी पाकिस्तान के अवाम के साथ राब्ते भी ठीक रहे, और मैंने अपने पूरे खानदान को, यानी आर्म फोर्सेस को, एज ए आर्मी चीफ मैंने निकाल के लेके जाना है यहाँ से। तो मैं कैसे निकालूंगा? उसका एक ही रास्ता है, वो है रिट्रीव।
وہ ہے پل بیک. آپ پیچھے ہو جائیں, آپ پیچھے ہو جائیں اور اسٹیبلش جو پولیٹیکل فورسز ہیں ان کو آمنے سامنے رہ لیں. عمران خان جانے اور یہ باقی جماعتیں جانے, آپ پل بیک کر جائیں, آپ پیچھے ہو جائیں, آپ گرو کرنے دیں سسٹم کو. جب تک آپ سسٹم کو گرو نہیں کرنے دیں گے آپ اس حالات کو کسی اور طرف لے کے جا رہے ہیں. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ پاکستان میں جو یہ نئی ایک چیز بنانے کی انہوں نے کوشش کی ہے, یہ جو سوشل میڈیا پہ صحافیوں پہ کریک ڈاؤن کرنے کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ ہی الگ بنا دیا ہے, ادارہ ہی نیا اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں. تو میں اس کو جو دیکھ رہا ہوں, میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ آپ کس ڈگر پہ چل رہے ہیں. جو مجھے سمجھ آ رہی وہ یہ لگی ہے کہ آپ حوصلہ افزائی کر رہا ہے آپ کا امریکہ جیسا ڈیموکریٹک کنٹری جو کہ پابندیاں لگانے چاہ رہا ہے. یونیورسٹیز میں جو فلسطینیوں کے حق میں اس وقت جلسے جلوس نکلے ہیں اور پوری دنیا میں نکل رہے ہیں, انگلینڈ میں نکل رہے ہیں, فرانس جرمنی میں نکل رہے ہیں, لوگ نکل کے باہر آ رہے ہیں. آپ مسلمان ہوتے ہوئے بھی نہیں نکلے. ناانصافی کے خلاف جو جینیسائڈ ہوا ہے, جو لوگوں کا قتل عام ہوا ہے, ریگارڈلیس ریلیجن, آپ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہو, یورپ میں, امریکہ میں, انگلینڈ میں لوگ باہر. جی سوری, مجھے تھوڑی دیر کے لیے بیچ میں رکنا پڑا, وہ بیچ میں کٹ آ گیا اس کے ایڈیٹنگ کا. اینی وے, اچھا جی, لوگ یورپ امریکہ میں نکلے وہ اس لیے نہیں نکلے کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں یا مسلمانوں سے بڑی محبت ہے, وہ انسانیت کے لیے نکلے. تو انسانیت کی جو یہ ایک نئی تحریک ہے کہ جو بچوں کا قتل عام ہوا اسرائیل میں, اور جس طرح عورتیں, خواتین اور بچوں کا قتل عام ہوا, جینوسائیڈ ہوا, اس کے خلاف نکلے. اس کو دبانے کے لیے یہ نئے لا بنا رہے ہیں. امریکہ میں کہہ رہے ہیں ٹک ٹاک بند کر دینا ہے, وہاں پہ سوشل میڈیا کے اوپر کچھ انہوں نے, یونیورسٹیز کے اوپر کچھ پابندی لگیں گی یا اس قسم کی چیزیں بن رہی ہیں اور نئے نئے قوانین بن رہے ہیں. اس کو دیکھا دیکھی پاکستان میں کام شروع ہوا. دیکھیں, پاکستان کے اپنے حالات ہیں اور ان کے اپنے حالات ہیں. ہمارے اپنے حالات ہیں, ان کے اپنے حالات ہیں. ہم نے اپنے حالات کو دیکھنا, انہوں نے اپنے حالات کو دیکھنا. عاصم منیر صاحب کے پاس جو آپشنز ہیں وہ یہ نہیں ہے کہ جو امریکہ کر رہا ہے وہ ہم نے اپنے گھر میں کرنا, یا فرانس کر رہا ہے ہم نے اپنے گھر میں کرنا. ہم پہلے بھی ہم نے کون سا کوئی کام کیا, ہم نے کوئی اچھے کام جو انہوں نے کیے وہ تو ہم نے کبھی کیے نہیں ہیں. انہوں نے اظہار رائے کی آزادی دی وہ تو ہم نے کبھی دی نہیں. انہوں نے ہاسپٹل فری دیا ہم نے کبھی دی نہیں. ایجوکیشن فری دی وہ تو کبھی ہم نے دی نہیں. لیکن ہم یہ فٹافٹ کر رہے ہیں کہ جی ان کے اوپر ایک جو ان کے قوانین جو ہے فسطائیت سے بھرے ہوئے وہ ہم بھی اپنے اوپر لاگو کریں گے. یہ ایک وبا چلی ہوئی ہے. لیکن سوشل میڈیا نے, موبائل ٹیلی فون نے, آئی ٹی کی ٹیکنالوجی نے انقلاب لے کے آئی ہے. اس سے کوئی بھی نہیں بچ رہا, کوئی حکومت نہیں بچ رہی. لوگ انسانیت کی بات کر رہے ہیں. اسی طرح واپس آتے ہیں عمران خان کی طرف. عمران خان کی پوزیشن یہ ہے کہ عاصم منیر جو ان کے آمنے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے, عاصم منیر کے پاس دیکھیں بہت زیادہ آپشنز نہیں ہیں. ان کے پاس فائنل آپشن یہ ہے, دو ہیں. ایک وہ یہ ریٹریو کریں, پیچھے ہو جائیں اور جانے دیں حکومت جس طرف جاتی ہے. جو بھی آنا چاہے, جو بھی ڈیسائیڈ کرنا چاہتا ہے وہ اس ملک, کیونکہ دیکھیں عاصم منیر پاکستان کو سپر پاور نہیں بنا سکتے, اس دلدل سے اکنامیکلی نہیں نکال سکتے. عاصم منیر کو پتہ ہی کچھ نہیں ان چیزوں کا. عاصم منیر میکسیمم یہ کر سکتے ہیں کہ اپنا ایکسٹینشن لے لیں, 4-5 سال لینا, پھر چین. لیکن اس 4-5 سالوں میں آپ ملک کا کریں گے کیا؟ دوسری آپشن جس طرح عمران خان نے کہا کہ عمران خان کو مروا دیں, ختم کر دیں عمران خان کو. لیکن عمران خان کو ختم کر کے کیا ملے گا آپ کو؟ کچھ نہیں ملے گا آپ کو. دیکھیں آرمی کی پوزیشن یہ ہو چکی ہے کہ پاکستان کی فوج کو ہر بندہ تو کر رہا ہے. دنیا جہان گالیاں نکال رہی ہے. پہلے صرف مسلم لیگ نون نکالتی تھی, اب سارے نکال رہے ہیں, سب مل کے نکال رہے ہیں, گالیاں نکال رہے ہیں. آپ کو گالیاں پڑ رہی ہیں. اکانومی آپ کی بالکل برباد ہو گئی ہے. آپ کو ایتھوپیا, صومالیہ جیسے ملکوں کے ساتھ کھڑا کر دیا گیا. آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ آپ کے پاس کوئی نہیں ہے. اخلاقی گراوٹ کا آپ شکار ہے. کرپشن آپ کی انتہا پہ پہنچی ہوئی ہے. اقربا پروری انتہا کو پہنچی ہوئی ہے. ان تمام چیزوں میں آپ کے پاس آپشن کیا ہے؟ آپ کے پاس دو آپشن ہیں, بڑے سمپل. ایک تو یہ ریٹریو کریں اور واقعتاً نیوٹرل ہو جائیں اور سب چیزوں کو پیچھے کھینچ لیں کہ ہم نے کسی پارٹی کو کچھ نہیں کرنا. پاکستان کی عوام جانے اور پاکستان کے عوام کا کام جانے. پاکستان کے عوام جس کو لے کے آئے اس کو آنے دیں اور لیٹس دیٹ تھنگز گرو نیچرلی. ایک تو یہ آپشن ہے. دوسرا آپشن آپ کے پاس, عاصم منیر کے پاس, یہ کہ ریٹریو کر, ریزائن کر جائیں. ریزگنیشن از دا بیسٹ آپشن. میرا خیال ہے عاصم منیر کے پاس بہترین آپشن ہے عمران خان کے آرٹیکل کے بعد کہ عمران وہ ریزائن کریں, ریزائن کر کے گھر چلے جائیں. ان کا وہ جنرل کا کام جانے, ان کے حوالے کریں آنے والوں کے. بھی تم جانو, میں اتنی ذلت نہیں, جو نا رسوائی میں نہیں اٹھا سکتا. میں نے بہت کر لیا جو کرنا تھا. 3 سال 4 سال انویسٹ, جو آپ ایکسٹینشن اور لے لیں گے, 4-5 سال اور حکومت کر لیں گے تو کیا کر لیں گے آپ؟ یا پھر یہ ہے کہ آپ شیطانی قوتوں کے ہیں, وہ ان کے علمبردار ہیں, اور شیطانی قوتوں کا پروجیکٹ یہ ہے کہ پاکستان کو آنے والے 50-100 سال تک کے لیے برباد کر دینا, اس کا ملیمیٹ کر دینا. تو پھر آپ جو کرتے ہیں وہ کرتے جائیں. پھر آپ وہی عمران خان کو بھی مروائیں,
اس کو بھی ختم کروائیں. آپ اس کا سر اپنے سر پہ اس کا مرڈر لیں، عمران خان کی شہادت یا قتل یا جو بھی آپ کہیں اس کو، وہ اپنے سر پہ لیں اور اپنے سر پہ تمغہ بلائیں کہ آپ نے پاکستان کی عوام کا کلا کما کیا اور تاریخ میں آپ کو ایک ذلیل ترین کمینے انسان کی طرح جانا جائے. یہ بھی آپ کے آپشن ہے. سو آپ کی آپشن یہی ہیں، یا تو ذلیل ترین انسان بن جائیں، یا آپ ریٹریو کریں، یا آپ ریزائن کریں. یہ دو صورتوں میں شاید آپ کی جان بخشی ہو جائے. باقی کسی صورت میں آپ کی دوسری جو جس طرف راستے پہ آپ چل رہے ہیں وہ کوئی آپشن نہیں ہے. وہ صرف ذلت، رسوائی، اور تاریخ میں ہسٹوریکلی آپ ایک کمینے اور غلیظ انسان کے طور پہ جانے جائیں گے اور آپ کے پاس کچھ نہیں ہے. یہ دو آپشن ہیں آپ کے پاس، ریٹریو کریں، پیچھے ہو جائیں، یا آپ ریزائن کریں، اور کچھ نہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.